अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, मार्केट की बात करेंगे तो आज के दिन अगेन एक डिक्लाइनिंग नोट देखा गया है। वीक का फोर्थ डे है, हम कह सकते हैं कि कल लास्ट ट्रेडिंग सेशन होगा, लेकिन अब मार्केट के अंदर नेगेटिविटी प्रिवेल करते हुए काफ़ी हद तक सस्टेन करते हुए दिखाई दे रही है। इस वीक के अंदर भी और लास्ट वीक के अंदर भी कुछ मिक्स सेंटिमेंट्स देखे गए, लेकिन इस जो वीक के अंदर फर्दर कर्टेल या फर्दर रेड ट्रेजेक्ट्री परफॉर्मेंस देखी गई, जिसकी वजह से आज भी हमने देखा कि मार्केट के लेवल्स काफ़ी हद तक यानी कि डे बाय डे डिक्लाइनिंग नोट शो करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आज भी सेम सिचुएशन 45,000 के लेवल पर मार्केट ट्रेड कर रही है। एक साथ एक ब्लड बात कहेंगे तो ये ठीक रहेगा कि तकरीबन 1200 पॉइंट्स का डिक्लाइन आज के दिन देखा गया। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे इंटरनेशनल रिलेशंस के हवाले से, खासकर पाकिस्तान एंड कैमरून। क्या कितने अच्छे रिलेशनशिप हैं, कितनी अच्छी सोशल इकोनॉमिक रिलेशनशिप है, साथ साथ पाकिस्तान की इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का टेक्सचर क्या है, कितना ज़्यादा एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान से की जाती है, कितना ज़्यादा इंपोर्ट की जाती है कैमरून से, आज हम डिस्कस करेंगे डिटेल हवाले से। ट्रेडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे कि ट्रेडिंग वॉल्यूम कितना है, और अगर बात की जाए वो नीश आइटम्स जो कि पाकिस्तान की काफ़ी एक कल्चरल तौर पे मशहूर हैं, तो क्या वो कैमरून में भी इतना ज़्यादा मशहूर है। तो आज हम ये भी बातें करेंगे कि सेक्टर्स कौन कौन से हैं जितना फेमस जो है वो देखा जाता है कि समटाइम्स फूड सेक्टर में बड़ी तरजीह दी जाती है, समटाइम्स गुड्स को तरजीह दी जाती है। तो इन दोनों कंट्रीज़ के आपस में कितनी ज़्यादा एक बॉन्डिंग है। सो वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। खुशामदीद कहेंगे सैयद नदीम जिलानी, डिप्टी काउंसिल अफेयर्स, कैमरून कॉन्सुलेट पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। थैंक यू। और हमारे साथ मौजूद हैं सलमान नकवी साहब, आप इकोनॉमिस्ट भी हैं और एजुकेशनिस्ट भी हैं, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सलमान साहब। सलाम, थैंक यू वेरी मच। वेलकम टू द शो। चलें जी, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। एक चेंज टॉपिक है आज, एक अच्छे टॉपिक के साथ हम बात कर रहे हैं। तो सर, सबसे पहले कैमरून और पाकिस्तान के रिलेशनशिप को डिफ़ाइन करें, थोड़ा सा कंट्री के बारे में बताएं और थोड़े से इनके फ्रेंड जो एक कॉन्सेप्ट है उसके बारे में भी। कैमरून जो है ये सेंट्रल अफ्रीकन कंट्री है और इसका जो कैपिटल है वो युआंडे है। इसका जो उस पर करेंसी है वो सीफा है, सीफा करेंसी चलती है वहाँ पर। और इसका जो रकबा है वो तकरीबन 5 लाख स्क्वायर किलोमीटर पे है। और इसकी लैंग्वेजेस 2 हैं, एक उनकी अपनी लैंग्वेज है फ्रेंच। राइट, ये तो लैंग्वेजेस और इस पे बारे में बात करेंगे। मैं चाह रही थोड़ा सा आप इसके इकोनॉमिक अफेयर्स के बारे में बताएं। देखिए, बदकिस्मती से पाकिस्तान और कैमरून का फासला थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन पाकिस्तान से यहाँ से राइस जाता है और पाकिस्तान और कैमरून के वहाँ कैमरून बायलैटरल जो वहाँ से जो चीज़ें आ रही हैं वो मैं आपको बता दूँ थोड़ी सी। जो हमारे उनसे आपस में ताल्लुकात हैं बहुत अच्छे हैं, क्योंकि हम कैमरून जो है वो OIC का मेंबर भी है। और कैमरून पाकिस्तान हमने वहाँ पर जो कराची काउंसलेट है उसने 12 वहाँ एग्जीबिशंस कराई हैं हमारी एक्सपोर्ट के लिए, जो उसको एनहांस करने के लिए। लेकिन क्योंकि इंडिया वहाँ प्री पार्टीशन वहाँ हिंदू वहाँ बैठे हुए हैं, पाकिस्तान से वो एक्सपोर्ट नहीं है जो कि इंडिया से हो रही है। वहाँ से इंपोर्ट होती है, पाकिस्तान वुड आता है, वहाँ से पल्सेस आती हैं, पाम ऑयल आते हैं, वो अच्छी बड़ी उसमें आते हैं। हमारा जो एक्सपोर्ट है वो लाखों में ही है, लेकिन इंडिया करोड़ों में एक्सपोर्ट कर रहा है। राइट, चलें जी, रिलेशनशिप के हवाले से भी मैं फर्दर बात करूंगी। मैं सलमान साहब से पूछना चाहती हूँ, सलमान साहब, किसी भी मुल्क की इकोनॉमी का अगर अंदाज़ा लगाना हो तो उसकी एक्सपोर्ट के नंबर्स देखे जाते हैं। आप क्या समझते हैं, दिस इज़ वन ऑफ द कंट्री जो आज हम डिस्कस कर रहे हैं, और भी कंट्रीज़ हैं, हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ तो बहुत हैं, तो हम उसको क्यों इतना ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं करते? लूप होल कहाँ पर दिखाई देता है आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल है नदीम साहब ने ज़रा इख्तिसार से काम लिया है। हमारे मुल्क की ये हमेशा से कमज़ोरी, बदकिस्मती या प्लानिंग की कमी कह लें, या कि हम जो है एक्सप्लोर नहीं करते हैं। दुनिया भर के सिफारत खाने जब भी उनकी ड्यूटी होती है, बुनियादी ड्यूटी होती है, वो उस मुल्क के बारे में तमाम मालूमात और तमाम बिज़नेस की मालूमात अपने मुल्क को ना सिर्फ फराहम करते हैं, वो रास्ते बनाते हैं, वो वहाँ पे ऐसे ताल्लुकात इस्तवार करते हैं जो उनके मुल्क से इंपोर्ट और एक्सपोर्ट बढ़ाता है। मैं अभी बात हो रही थी नदीम साहब से, तो अरबों डॉलर की इंडिया की जो है ट्रेड है कैमरून जैसे मुल्क से, और इस तरह के कितने मुल्क दुनिया में मौजूद हैं। पाकिस्तान की बदकिस्मती से इस तरफ तवज्जो नहीं रही, या वो ट्रेनिंग नहीं रही, या वो स्टैंडर्ड नहीं है, या वो नहीं रहा है कि इस तरीके से हम अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो
مس کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں اب جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے کمپٹیشن بڑھ رہا ہے. اچھا نہ صرف یہ کہ ایسا نہیں ہے کہ پاکستان میں وہ چیزیں نہیں ہیں جو وہاں پہ جو ان کی ضرورت ہو, یا وہاں پہ وہ چیزیں نہیں ہیں جو پاکستان میں استعمال نہ ہوتی ہوں. تمام چیزیں موجود ہیں, ایسا نہیں ہے. صرف اور صرف ایک ول کی ضرورت ہے, ایک اچھی پلاننگ کی ضرورت ہے, ایک اچھے لوگوں کی ضرورت ہے جو جا کے اس چیز کو جو ہے وہ دیکھیں, میٹر کریں. مجھے یقین ہے کہ کیمرون اور دیگر ممالک سے اگر پاکستان صحیح طریقے سے ٹریڈ افیئرس بڑھاتا ہے اور تھرو سفارت خانے جیسے ندیم صاحب جیسے قابل لوگ جو ہیں ان سے ہیلپ لی جائے, ان کے پاس بڑی وسیع معلومات ہے, ان سے گائیڈ لائن لی جائے. ہمارے منسٹری آف فارن افیئرس کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ان جیسے لوگوں سے مشورہ کرے, سیکھے, اور اس کے بعد ان کے مشوروں کے مطابق وہاں پہ ایسا عمل تیار کرے جو ٹریڈ بڑھانے میں جس کا اضافہ ہو سکے. اور اب ہمارے ملک کو جب ایکسپورٹ کی ضرورت ہے تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم اتنی اچھی اپرچونٹیز ہم اپنے ہاتھ سے خود مس کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. ان کے اتنے اچھے ریلیشنز ہیں اس ملک سے, اس ملک کی سیاست سے, اس ملک کے پوری ایلٹ سے, پولیٹیکل ایلٹ سے بڑے اچھے تعلقات, اس کا ہم فائدہ لیں. پاکستان کو بے تحاشا فائدہ ہو سکتا ہے. چلیں میں ندیم صاحب سے ہی پوچھتی ہوں. ندیم صاحب اگین میں کیمرون کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گی. آپ یہ بتائیے کہ ہمارے پاس بہت سارے آپشنز موجود ہیں, ہماری انڈسٹریز بہت زیادہ ہیں, کیا ہماری اور کیمرون کی انڈسٹریز کے کچھ بائلیٹرل ریلیشنز ہیں, کچھ جوائنٹ وینچرز ہیں, اور آپ کیا سمجھتے ہیں وہاں پر اتنی گنجائش ہے کہ پاکستانی انڈسٹریز جا کے وہاں جگہ بنائیں؟ بالکل, دیکھیے پورا افریقہ اسپیسیفک کیمرون, پورے افریقہ میں انڈسٹری اتنی نہیں ہے. پاکستان سے جو کونسلیٹ ہے پاکستان, اس نے بارہا وہاں پر کوشش کی ہے. جو ادارے یہاں پر جو اس معاملے میں ہیلپ کر سکتے ہیں ان کی وہ ہیلپ نہیں ہے جو لوگ وہاں کام کرنا چاہتے ہیں. بارہا ہم یہاں سے ڈیلیگیشن لے کے گئے ہیں, بزنس مین وہاں لے کے گئے ہیں, انہوں نے وہاں پورا سرویز کیے, انویسٹمنٹ بھی کیے, لیکن جو سہولات جو ان کو جو فیسلٹیز انہوں نے چاہیے وہ یہاں میسر نہیں ہے. اور کئی دفعہ پاکستان کونسلیٹ نے جو کیمرون کا ہے انہوں نے کئی ڈیلیگیشن لے کے گئے, لیکن وہ بیچارے مایوس ہو گئے. کیا ٹریڈ اٹاشیز کام نہیں کرتے, کیا ریزن؟ یہاں کوئی ہے ہی نہیں. یہاں پر جو ادارہ ہے اس کو ہم نے کئی لیٹرز لکھے کہ ان کا اصل فوکس یورپ اور امریکہ ہے, حالانکہ جو افریقن کنٹری, ٹھیک ہے بزنس تو وہی لوگ دیتے ہیں نا, یورپ اور امریکہ, اس کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا, لیکن افریقن کنٹریز میں بھی ایک نیو مارکیٹ ہے, ہمیں ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے. یہ ہمارے لیے نیو ہے, لیکن دنیا وہاں جا کے بیٹھی بھی ہے اور ارب کا کام کر رہی ہے. کیونکہ افریقہ جہاں جس ملک جس ایریا کے اندر کوئی ڈیولپمنٹ نہ ہو, کوئی چیز نہ بنتی ہو, انڈسٹری نہ ہو, تو انہیں ہر چیز کی ضرورت ہوتی ہے. چلیں اگر اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ وہاں نہیں بنتی تو یہاں سے تو ایکسپورٹ کیا جا سکتا ہے نا. کون سے سیکٹر ہیں آپ سمجھتے ہیں جن میں زیادہ پوٹینشیل ہے, چاہے وہ آپ نے فوڈ کے رائس کا نام لیا, یہاں سے ہم نے ایک سوپ انڈسٹری تھی پہلے, وہ انہوں نے وہاں جا کے انڈسٹری لگائی ہے, وہ کام کر رہے ہیں. اس طرح یہاں سے الیکٹریکل گوڈز ہے, یہاں سے فرنیچر ہے, یہاں سے بہت, وہاں تو سب کچھ چاہیے, لیکن یہاں اگر لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں, لوگوں کی ہیلپ کریں کہ لوگوں کو وہ سہولیات دی جائیں جو ہمارا پڑوسی ملک اپنے لوگوں کو دے رہا ہے, اور وہ وہاں پر اتنے اسٹیبلش ہو گئے. میری ریسرچ کے مطابق بزنس کمیونٹی کو ان کا کیش یا ان کی جو ایک اچھی اماؤنٹ ہے وہ نہیں ملتی. دس از دا ریزن وہ افریقن مارکیٹس کو پریفر نہیں کرتے. از دیٹ رائٹ؟ اگر دونوں اینڈ پہ ہمارے لوگ ہوں تو ہمارا پیسہ بھی سیف ہے اور بہت اچھا بزنس ہو سکتا ہے. بہت اچھی مارکیٹ ہے اور بہت بڑی مارکیٹ ہے. رائٹ, بڑی مارکیٹ ہے, آپ سمجھتے ہیں بہت پوٹینشیل ہے, ہر چیز کے اندر گنجائش ہے. ہم وہاں سے بہت چیزیں منگا سکتے ہیں جو آلریڈی دنیا میں جا رہی ہے. کیمرون کی اتنی عمدہ ووڈ ہے جو دنیا میں کہیں نہیں پائی جاتی. وہ ووڈ ہمارے یہاں بھی آتی ہے کہ بہت کم اس کا اماؤنٹ ہے جو یہاں آتا ہے. پوری دنیا میں جو جن کے شپ بنتے ہیں, بوٹس بنتی ہیں, وہ ووڈ جو پانی میں ڈوب جاتی ہے وہ بھی وہاں پائی جاتی ہے. وہاں پر پام آئل ہے, وہاں کوکو ہے, وہاں پر منرلز ہے, گولڈ ہے, الومینیم ہے, دنیا کی ہر چیز وہاں سے ہم حاصل کر سکتے ہیں اگر کوئی اس میں سنسیئر ہو. کونسلیٹ اپنا کام کر رہا ہے, کونسلیٹ لوگوں کے لیے فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے, وہاں جا کے لوگوں کے لیے ایگزیبیشنز کرتا ہے, اور وہاں لوگ جا کے جو بزنس مین آپس میں لوگوں کو بٹھا دیتے ہیں. اب باقی گورنمنٹ کا وہ ہے کہ اس کو کس طرح سائن ہو یا پراپرلی کام ہو, کس طرح لوگوں کو وہ. رائٹ, چلیں جی. ڈاکٹر ایوب مہر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, آپ اکانومسٹ ہیں, ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم سر, ویلکم ٹو دا شو.
سر کیا دکھائی دے رہے ہیں کچھ اکانومک ٹیم کے حوالے سے بڑے کچھ کہہ رہے ہیں کہ بجلی کے بلوں کے اندر کیوں جو ہے وہ اضافہ ہو رہا ہے، اس کے اوپر ایک ہم نے دیکھا اجلاس بیٹھا، ساتھ ساتھ کچھ ایسے انیشیٹوز لیے جا رہے ہیں جو کہ عوام کے حق میں. آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا دکھائی دے رہا ہے اکانومک حالات؟ دیکھیے ڈیسیزن تو یہ یقیناً گورنمنٹ کو لینے ہوں گے اور لگ بھی رہا ہے کہ گورنمنٹ ڈیسیزن لے گی بھی. مطلب میں اس طرح سے نہیں سمجھ رہا جس طرح ایک جنرل ایزمپشن ہوتا ہے نا کہ جو کیئر ٹیکرز آئے ہیں کیونکہ ان کا پبلک سے تعلق نہیں ہے، انہوں نے ووٹ نہیں لینا تو وہ ہارڈ ڈیسیزن لے لیں گے. لیکن ان میں سے موسٹلی جو ہے میں ان کے ساتھ کام کر چکا ہوں، ان میں سے کافی ان کے ساتھ میں کلیگ بھی رہا، خاص طور پہ جو فائنانس کا اور کامرس کے جو لوگ ہیں، میں ان سے بڑی پازیٹیو امید ہے کہ یہ ایکسپورٹ کی بڑھانے کی بہت دفعہ یہ بات کر چکے تھے پہلے بھی، ابھی بھی انہوں نے بیان دیا ہے. اور فائنانس کے حوالے سے بھی یہ پہلے بھی کیئر ٹیکر فائنانس منسٹر رہی ہیں، کیونکہ جو اب فائنانس منسٹر ہیں اور اسٹیٹ بینک کے گورنر کے طور پر بھی انہوں نے کافی اچھے اسٹیپ لیے تھے. ابھی مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ ہمیں جو بھی ڈیسیزن لینا ہے وہ جو ہماری آئی ایم ایف سے کنڈیشنلٹیز ڈیسائیڈ ہو چکی ہیں اسی پرویو میں اس کے اندر رہتے ہوئے وہ ڈیسیزن لینے ہیں، جس میں ہمیں سبسڈیز تو الاؤ نہیں، لیکن بہرحال ایک کرائسس بہت سیریس کرائسس ہے، اس کو ٹیکل کرنا ہے اور ٹیکل کرنے ہی جب رسپانسبلٹی لی ہے. سر یہ جو کرائسس ہے، یہ ڈالر ویلیوشن کا جو کرائسس ہے، مینلی اسی کی وجہ سے تمام چیزیں ڈسٹرب ہیں. نتاشا میں ایک چیز ہمیشہ کہتا ہوں، جس وجہ سے ہے وہ وجہ بتانا اسٹیٹ مین کا کام نہیں ہے، وہ اکیڈمیشین کا کام ہے. وہ یونیورسٹی میں اگر لیکچر دے رہے ہو نا اور وجہ بتائیں یہ چیز اس لیے ہوئی ہے، پرابلم سالو کرنا جو ہے وہ اسٹیٹ مین کا کام ہے. ان کو سالو کرنا ہے، ان کو وجہ نہیں بتانا ہے. وجہ تو 30 سال سے ہم سن رہے ہیں، کبھی کہتے ہیں انٹرنیشنل آئل پرائزز بڑھ گئی ہیں، کبھی کہتے ہیں ڈالر کی ویلیو بڑھ گئی ہے. بٹ ایور سو ریزن پوری دنیا میں کرائسز آتے ہیں، کرائسز کو مینیج کرنا ہوتا ہے. اور اس میں رہتے ہوئے جو مجھے نظر آ رہا ہے، میں کیونکہ تجزیے بھی سنتا رہا ہوں اور گورنمنٹ کے جو لوگ ہیں رسپانسبل لوگ ہیں ان کے بیانات بھی سنے، میرا خیال ہے امیڈیٹلی جس طرف حالات جا رہے ہیں یہ شارٹ ٹرم میں یہ اسٹیپ لے لیں گے کہ وہ جو ٹیکسیز ہیں گورنمنٹ کی اپنے لیویز ہیں شاید ان کو فی الحال سسپینڈ کر دیں. ختم تو نہیں کر سکتے کیونکہ آئی ایم ایف سے ایگریمنٹ ہے، ان کو کچھ عرصے کے لیے وہ 1-2 ماہ کے لیے شاید سسپینڈ کر کے اور بعد میں اس کا یہ میکینزم اڈاپٹ کریں گے کہ اب کس طرح سے پرائز کا فارمولے پہ کافی آبجیکشنز ہیں کہ وہ نیفرا جو پرائز ڈیٹرمائن کرتا ہے اس ڈیٹرمائن میں صرف کاسٹ نہیں ہوتی آئل کی، کاسٹ کے علاوہ بھی بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں. وہ فارمولے کو چینج کیا جائے اور بعد میں ان کو ایڈجسٹ کیا جائے تو اس طرح سے ایک شارٹ ٹرم میں ایک ریلیف مل سکتا ہے. اور اسی طرف مجھے لگ رہا ہے حالات جا رہے ہیں، ریلیف میئرز ایکسپیکٹڈ ہے. رائٹ، چلیں جی، ریلیف میجرز ایکسپیکٹڈ ہے. تھینک یو سو مچ ایوب ماہر صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. کافی کوئک انالیسز. میں سلمان صاحب سے پوچھنا چاہوں گی. سلمان صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں اکانومک ریوائول جو کہ ایک کنڈیشن کو دیکھا بھی جا رہا ہے، کچھ چیزیں ہیں جو انیشیٹ کی جا رہی ہیں، ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا کہ اب یہ وقت نہیں ہے کہ ہم پرابلمس کو بتائیں، ہم سولوشن کی طرف جاتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ ڈالر کی جو ایک اگریسونیس دیکھی جا رہی ہے، اب آنے والے دنوں میں کچھ بہتری کے امکانات ہیں؟ دیکھیں یہ مسئلہ کوئی ایسا نہیں ہے جو اچانک آ گیا ہو، یا یہ پچھلے 10-15 سال کی ہماری جتنی بھی حکومتیں آئیں ان کی غیر ذمہ داری اور نااہلیت کی وجہ سے یہ سارے پرابلمز جو ہیں وہ اس وقت سامنے آ رہے ہیں. اصل ایشوز یقیناً ڈالر فارن ایکسچینج ریزرو کو مینٹین رکھنا تھا، اس کی پالیسیز بنانی تھی، کیونکہ ہمارا ملک امپورٹ اورینٹیڈ کنٹری ہے. ہماری سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ ہم ہر چیز باہر سے منگاتے ہیں، ہمارے کوئی چیز بھی نہیں بنتی ہے اور اس کے لیے ڈالرز چاہیے ہوتے ہیں. اور جب بھی ملک اگر ترقی بھی کرتا ہے تو جب بھی ڈالر کی شارٹیج ہو جاتی ہے اور ہماری ترقی رک جاتی ہے. تو لیکن مجھے تھوڑا سا یہ ہے، لیکن اب موجودہ ٹیم سے چلے جو ہو گیا سو ہو گیا ہے. موجودہ ٹیم سے امیدیں اچھی ہیں کیونکہ کوالیفائڈ ٹیم ہے، پروفیشنل لوگ ہیں اور جو پہلے آتے رہے ان سے کہیں زیادہ تجربے کار اور قابل لوگ ہیں. ٹھیک ہے، ٹائم ان کے پاس کم ہے. میری یہ گزارش ہوگی، ایک تو ٹائم کو وہ ایک سائیکولوجیکل بیریئر نہ بنائیں. ہمیشہ یہ نہ کہیں کہ 90 دن ہیں، یہ نہ سوچیں. وہ سوچیں جتنا بھی وقت ہے اس میں وہ بہتر سے بہتر جو ہے کام کر سکتے ہیں. اور بجلی کے بلوں پہ تھوڑا آگے پیچھے کر کے، اصل ایشو ہمارا بجلی کا بل نہیں ہے، وہ اس سے ٹھیک ہے عوام کو تھوڑا بہت فور دا ٹائم بھی مل جائے گا، لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں وہ اسٹیپس لینا ہوں گے جو آج تک نہیں لیے گئے. وہ ٹیکسز جو ان ٹیکس سیکٹرز ہیں اس پہ ٹیکس لگانا ہوگا، اسمگلنگ پہ کنٹرول ہمیں کرنا ہوگا. ہمیں
ڈالر کی ہولڈنگ کو روکنا ہوگا، ذخیرہ اندوزی کو ختم کرنا ہوگا، ہمیں ریمیٹنسز کوشش کرنا ہوگی تھرو بینکنگ چینل آئے جو نہیں آتی، کیونکہ جب اتنا اچھا ریٹ مل رہا ہے، اتنی زبردست اسپیکولیشن ہو رہی ہے، 20-25 روپے جب ان کو ڈالر کے ریٹ مل رہا ہے، وہ کیوں تھرو بینکنگ چینل آئیں گے؟ اس کے علاوہ ایکسپورٹرز اپنے ڈالرز روک لیتے ہیں باہر، بجائے وہ یہاں لے کر آئیں۔ انسینٹو ہر حکومت نے ایکسپورٹرز کو زبردست انسینٹیوز دیے ہیں، مگر اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ وہ اپنے ڈالرز وہاں صرف اس لیے کہ فائدہ اور روک لیں۔ یہ بڑی غلط اسٹریٹجی اور سوچ ہوتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں اب ہمیں وہ اقدامات جو آج تک نہیں ہوئے وہ ہمیں کرنا پڑیں گے۔ ہمیں انرجی کنزرویشن کی طرف جانا پڑے گا۔ یہ بجلی کے بلوں پہ آپ ٹیکسز کم کر کے فور دا ٹائمنگ آپ کر دیں گے، لیکن اٹ از ناٹ دا سلوشن۔ سلوشن کیا کہ بجلی کی کنزرویشن ہو، رات کے 12 بجے تک مارکیٹس کھلی رہتی ہیں۔ کون سا ملک ہے دنیا کا؟ آپ کسی بھی ملک میں چلے جائیں 8 یا 9 بجے آپ سے کو زیادہ ڈسپلن ہونا پڑے گا، کچھ ڈیکورم سیٹ کرنا پڑیں گے۔ 100% ہونا پڑے گا، 100%۔ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ ہمیں فیصلے کرنے ہوں گے۔ رائٹ، میں ندیم صاحب سے پوچھوں گی۔ ندیم صاحب، اگین میں کیمرون کے حوالے سے سوال کروں گی۔ آپ کیا سمجھتے ہیں ایز کونسل جنرل، آپ نے کیا ایکٹیویٹیز کو پروموٹ کیا، کون سے اسٹرکچرل ریفارمز کیے جو کہ ہر کوئی آتا ہے اور اس کے کچھ کلیشیز ہوتے ہیں، کچھ نارمز اپنے ڈیفائن کر کے آتا ہے، تو آپ نے کچھ سیٹلمنٹ کی، آپ نے اپنی حیثیت میں کیا کیا کام کیے؟ دیکھیے، جو ہمارا کاؤنسلیٹ ہے وہ یہاں پر 92 سے ہے، ٹھیک ہے، 1992 سے یہ کام کر رہا ہے، اور ہم 92 سے ہی لگے ہوئے ہیں۔ اور وہاں پر 2 شہر ہیں جو کہ مسلم شہر ہیں، گربا، اور وہاں پر لوگ نام کے مسلمان ہیں۔ ہم نے اس کاؤنسلیٹ نے وہاں پر کیا کیا ہے، وہاں پر کیونکہ فرینچ بولی جاتی ہے تو یہاں سے ہم نے قرآن پاک، فضائل اعمال، جو بھی اسلامک بکس تھیں، ہم نے فرینچ میں پرنٹ کرا کے وہاں بھیجی۔ وہاں خواتین کی ایسوسیشن بنوائی، وہاں پر اسپورٹس کے بہت میچز کرائے، بہت زیادہ ایگزیبیشنز کرائیں۔ جو ایک کاؤنسلر کا کام ہے، جس حد تک کاؤنسلر جا سکتا ہے، اس کے بیریئرز ہیں، وہ ہم نے وہاں جا کے کیا۔ بزنس مینس گئے، اور پاکستان کیمرون آپس میں بہت زیادہ قریب ہے، OIC کی وجہ سے بھی، اور یہاں پر ایک ادارہ ہے HEJ، پاکستان میں کیمرون کے اسٹوڈنٹ یہاں آ کے PhD کرتے ہیں، بہت سارے ہر سال 50-60 آتے ہیں PhD اسٹوڈنٹس، اور HEJ میں یہاں ہمارے اس سے یہاں پر ان کی اسٹڈیز فری آف کاسٹ ہوتی ہے۔ پڑھاتا ہے HEJ ہے، لیکن کاؤنسلر اس میں انوالو ہوتا ہے۔ اور پاکستان کا جو کاؤنسلر ہے یہاں پاکستان کا، اس کی اتنی ایفرٹس ہے کہ یہاں پاکستان میں آنرری کاؤنسلر شاید 100 ہیں، 100 میں صرف 2 یا 3 ایسے کاؤنسلر جو کہ ویزا اتھورائز ہیں، ان میں سے ایک ہم ہیں۔ تو ہم نے پاکستان سے بہت لوگوں کو وہاں پر، بزنس مینس کو وہاں، جو اسکلڈ لوگ ہیں وہاں ان کو بھیجا، جو کاؤنسلر کا کام ہے وہاں بخوبی انجام دے رہے ہیں۔ میں کچھ کیمرون کے بارے میں کچھ اور تھوڑی سی باتیں بتانا، اگر آپ مجھے اجازت دیں۔ جی جی۔ کیمرون وہ ملک ہے جس کا جو پریزیڈنٹ ہیں ہز ایکسلنسی پال بیا، وہ کیمرون کے لانگسٹ پریزیڈنٹ ہیں۔ اچھا۔ وہ 81 سے آج تک کنٹینیو وہ ہے، تقریباً 41 سال سے، اور بڑی لانگسٹ ٹینیور ہے ان کا، جی، کنٹینیوسلی ہے، وہ آج بھی وہی ہیں۔ اچھا، اور کیمرون ہم یہاں سے سیاحت، جو سیاحت ہے اس کا ہم بہت بڑا کام کر سکتے ہیں پاکستان سے کیمرون کے لیے، کیونکہ افریقن کنٹری کے اندر بے انتہا ایسی پوائنٹس ہیں جہاں پر کہ جا کے ہم سیاحت کو بڑھا سکتے ہیں، ٹورزم کو۔ جی ہاں، ٹورزم کو۔ وہاں پر ویلکانوز ہیں، وہاں پر جو یہ، اچھا، جی ہاں، بہت خوبصورت ان کے ماؤنٹینز ہیں، لیکن ہم نے اس پہ بھی بہت کام کیا، لیکن بدقسمتی وہی ہے جو ادارے اس کو پروموٹ کر سکتے ہیں وہ شاید انٹرسٹڈ نہیں چلیں ہے۔ آپ نے اپنے ایک حیثیت میں تو جتنا کر سکتے تھے اتنا کیا اور کرتے رہیں آج گے بھی کر رہے ہیں، جی ہاں۔ اوبیسلی، یہ اور یہی ہونا چاہیے ایک ول کہ آنے والے دنوں میں بھی کام آپ کر سکیں۔ میں سلمان صاحب سے پوچھنا چاہوں گی، سلمان صاحب، ٹورزم کو فروغ دینا، اوبیسلی آپ تھوڑا سا سیر و سیاحت کرتے ہیں تو تھوڑا موڈ بھی فریش رہتا ہے، تھوڑا مائنڈ بھی فریش رہتا ہے، اور ساتھ ساتھ آپ کام بھی بڑا اچھا کر سکتے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان میں بھی بڑی اپرچونیٹیز ہیں، کیمرون میں بھی، اور ڈفرینٹ ہمارے جو ریجن میں ہیں، ہمیں کیسے پروموٹ کرنا چاہیے اس کو؟ دیکھیں، دنیا میں چند بڑی انڈسٹریز ہیں جو ہر ملک کو اربوں ڈالر کما کر دیتی ہیں، اس میں ٹورزم از ون آف دا انڈسٹری جو ہر دنیا کے ہر ملک میں، چاہے وہ ہمارے ایشیا میں ہو، یورپ میں ہو، یا کہیں پر بھی ہو، وہ بنا کر دیتے ہیں۔ بدقسمتی سے پاکستان پہ ٹورزم پہ اتنی توجہ نہیں دی گئی، باوجود اس کے کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو دنیا کی ہر نعمت سے نوازا ہے۔ یہاں پہ تمام پہاڑ، سمندر، ریگستان، ہر چیز، ہر موسم، ساری فصلیں، سب کچھ ملتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اتنی
اتنی اللہ تعالیٰ نے سہولیات دی ہیں، لیکن بدقسمتی سے ہم نے اس طرف توجہ نہیں دی. اگر ہم اس پر توجہ دیں، فیسیلیٹیٹ کریں. سر ہم نے توجہ دی نہیں، یا پھر جو توجہ دے رہے تھے ان کو کام بھی نہیں کرنے دیا جاتا. اب اگر تھوڑا سا ہم اس رخ کو چینج کریں اور آپ ذرا ٹریول کریں بائی روڈ لاہور ٹو کراچی، آپ کو بیچ میں موٹر ویز ملیں گے، آپ کو پتہ نہیں لگے گا کہ آپ پاکستان میں ہیں یا کسی فورن کنٹری میں. آپ کی 2 منٹ کے اندر اگر گاڑی خراب ہو جائے تو آپ کی ایک کال پہ مکینک آپ کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، اور وہ بھی آپ کے انجن پورا صحیح کرنے کے لیے. اور اگر آپ کو بھوک لگی ہے تو وہاں بھی بہت زبردست ایسے ٹک شاپس بنے ہوئے ہیں جو آپ کو فریشلی فوراً کک کر کے دیتے ہیں. مطلب کچھ ایسی جگہ پہ معیار پاکستان کا دکھائی دیتا ہے. تو کیا وجہ ہے کہ ہر جگہ ایلیبریٹ نہیں کیا جاتا اس چیز کو؟ دیکھیں، یہ جو آپ بتا رہی ہیں بالکل درست ہے، مگر میں خاص ٹورزم پوائنٹس کی بات کروں. ہمارے جو ماؤنٹین ایریا ہے وہ ابھی بھی کافی بیکورڈ ہے، اتنی فیسلٹیز نہیں ہے، پینے کا پانی تک جو ہے صحیح طریقے سے اویلیبل نہیں ہوتا ہے، اچھے ہوٹلز، اچھے سیکیورٹی کے سسٹمز. یہ وہ چیزیں ہیں جو کوئی بھی ٹورسٹ، اور خاص طور پہ فارن ٹورسٹ جب پاکستان آتا ہے، وہ سب سے پہلے وہ سیکیورٹی کے ایشوز کو دیکھتا ہے، اس کے بعد وہ مختلف فیسلٹیز دیکھتا ہے. ان چیزوں کی ہمارے یہاں کمی ہے، فقدان ہے. اور یہ کوئی اتنی ہارڈ اینڈ فاسٹ یا اتنی پرابلمیٹک نہیں ہے، نہ ہی اتنی مشکل ہے کہ اس کو کوئی حل نہ کر سکے. صرف ایک ول کی ضرورت ہے، ایک پلاننگ کی ضرورت ہے. اور اچھا چلیں، باہر سے کوئی نہیں بھی ہے، ہمارا ملک ماشاءاللہ 25 کروڑ کی ہماری الحمدللہ آبادی ہے، اور 25 کروڑ کا اگر ہم فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں ان ایریاز کو 10% بھی پر ایئر، میں نے حساب لگایا 10% پاپولیشن آف پاکستان اگر وزٹ کرے ان ایریاز میں، تو اتنا ریونیو جنریٹ ہو سکتا ہے جو ان ایریاز کی امپلائمنٹ بھی بڑھائے گا، ڈیولپمنٹ کے میں بھی کام آئے گا، اور پاکستان کو بھی بڑا اچھا ٹیکس ریونیو جو ہے کلیکشن ہو سکتا ہے. ایک پلاننگ کی، ایک ول کی، ایک سوچ کی ضرورت ہے. میں نے ہمیشہ ہر پروگرام میں صرف ایک بات کہتا ہوں نتاشا، اور وہ ہے کہ میمورنڈم آف اکنامی سائن ہونا چاہیے. اس میں یہ ساری چیزیں کور ہو جائیں گی کہ جو ایک پالیسی بنے وہ کم از کم 25 سال تک امپلیمنٹ رہے. یہ نہ ہو کہ حکومت چینج ہو، پالیسی چینج ہو جائے، حکومت دوسری آ جائے، اس کی نظریات، اس کی سوچ، اس کی ترجیحات بدل جاتی ہیں. تو پالیسیاں یقیناً بنی ہوں گی. ہمارے ہاں اچھے اچھے لوگ بھی آ چکے ہیں، آتے رہتے ہیں اور ہیں، موجود ہیں، مگر بدقسمتی سے پالیسی کا تسلسل نہیں رہتا ہے. تو پالیسی کا تسلسل رکھا جائے. ایک مستقل ٹورزم کے حوالے سے آپ نے پوچھا ہے، میں سمجھتا ہوں اتنا اسکوپ پاکستان میں موجود ہے اور اتنی امپلائمنٹ جنریٹ ہو سکتی ہے کہ اس کا فائدہ آئندہ آنے والی نسلوں تک جا سکتا ہے. ہمارے ساتھ اوور کال خالد طواب صاحب موجود ہیں، ان کو خوش آمدید کہیں گے. آپ فارمر پریزیڈنٹ ہیں FPCCI کے. السلام علیکم سر، ویلکم ٹو دا شو. وعلیکم السلام، تھینک یو. سر سب سے پہلے یہ بتائیے، اکانومک کنڈیشن تھوڑی سی اب ہم دیکھ رہے ہیں ایک شیکی ہوتے ہوئے، یا پھر تھوڑا سا ایک ڈالر کی وجہ سے ڈسکنٹینیو آف پالیسیز دکھائی دے رہی ہیں. اس کو پلیز ذرا ڈیفائن کیجیے. دیکھیے، مسئلہ صرف ڈالر کا نہیں ہے، بلکہ اوور آل کانفیڈنس کا، اور سب چیزوں کو ہم نے IMF پہ ڈال دیا ہے. خاص طور پہ اس وقت ایشو جو تھا وہ تو مہنگائی کا تھا. آپ ڈالر دیکھیں تو ڈالر جو ہے وہ 17.5 روپے کے قریب، 17 روپے کے قریب اس نئی گورنمنٹ آنے کے بعد جو ہے وہ اسٹرانگ ہوا ہے. اس کی وجہ کہ ایک اعتماد کی جو فضا ہونی چاہیے تھی وہ فضا ابھی تک ہوئی نہیں. اور ان کا IMF سے ایگریمنٹ انہوں نے کیا ہوا ہے کہ جی ہم انٹروین نہیں کریں گے اور ڈالر کو فلوٹ رہنے دیں گے. ورنہ ان دا پاسٹ ہوتا ہی رہا ہے کہ اگر کوئی چیز ایسی ہوتی ہے، اسپیکولیشن ہوتی ہے، یا لوگ اس طرح کی جب وہ اسٹوریج کرتے تھے ڈالر کی، تو اس صورت میں اسٹیٹ بینک انٹروین کر کے اور چیزوں کو کنٹرول کر لیا کرتا تھا. میں سمجھتا ہوں اس کو جس طرح یہ IMF کے پاس گئے بجلی کے بلوں کے لیے، اسی طرح ڈالر کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی IMF کے ساتھ کو بیٹھ کے طے کیا جائے کہ یہ اسپیکولیشن جو ہے یہ ختم کی جائے. رائٹ. تھوڑا سا اگر اس چیز کے اوپر دیکھیں تو یہاں پر ڈالر کے ایک آگے بڑھنے سے یا اپریشیٹ ہونے سے اور بھی چیزوں کے اوپر زیادہ امپیکٹ آ جاتا ہے. طواب صاحب، آپ یہ بھی دیکھیں کہ پرائسز سب کی جو ہے وہ بڑھ جاتی ہیں، انفلیشن پش ہو جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انفلیشن پش ہونے کے بعد پورا چین جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. تو آپ کیا پالیسی ریٹ دیکھ رہے ہیں، اور کیا کوئی ایمرجنسی پالیسی ریٹ آپ دیکھیں گے ہم 2-4 دنوں میں یا ویک میں؟ دیکھیے، یہ بھی یہاں پہ بھی اسپیکولیشن اور ریومر پہ تاشا گردش کر رہی کہ 2 پوائنٹ یا 3 پوائنٹ، 2% یا 3% یہ پالیسی ریٹ پہ انٹرسٹ ریٹ بھی بڑھا دیں، اور انفلیشن چونکہ بڑھ رہا ہے. یہ چیزیں کر کے ہمارے ملک میں
یہ کتابوں میں تو ٹھیک ہے کہ انفلیشن کنٹرول کرنے کے لیے آپ انٹرسٹ ریٹ بڑھا دیں، لیکن ہماری جیسی اکانومی کے لیے اگر آپ انٹرسٹ ریٹ فردر بڑھائیں گے تو دیکھیے انڈسٹری ویسی بند ہو رہی ہے، اور یہاں تجارت بھی بڑا مشکل کام ہے کہ 23 اور 25% کے اوپر آپ لون لے کے کاروبار کر سکیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں گورنمنٹ کو ریویو کرنی چاہیے، سمجھنا چاہیے، اور ان پالیسی شمشاد اختر جو ہماری نئی فائنانس منسٹر آئی کافی سمجھدار خاتون ہے، میں سمجھتا ہوں ان کو سب چیزیں ریویو کرنا چاہیے کہ صرف پالیسی ریٹ بڑھانے سے، انٹرسٹ ریٹ بڑھانے سے انفلیشن جو ہے وہ بڑھے گا، انفلیشن اور کم نہیں ہوگا۔ رائٹ، تو تمام صاحب سولوشن کیا ہے؟ صرف پالیسی ریٹ کو ان چینج رکھنا یا اس کو کمی کی طرف لے کے جانا یا کوئی اور میجر لینا؟ دیکھیے اوبویسلی اگر انہوں نے انڈسٹریلائزیشن کرنا ہے، انہوں نے ملک کی اکانومی کا پہیہ چلانا ہے جو اس سے بند ہوا ہے، ہر آدمی پریشان ہے، چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو۔ اگر جب تک جاب نہیں ملے گا، ان لوگوں کو روزگار نہیں ملے گا، تو اس روزگار چلانے کے لیے انڈسٹری کے چلنا ضروری ہے، اور انڈسٹری جو ہے وہ 25% انٹرسٹ پہ کبھی بھی نہیں چل سکتی ہے، لہذا پالیسی ریٹ کم کریں اور پالیسی وہ دیں جس سے ہمارے اکانومی چلے۔ اکانومی بالکل ٹھپ ہوتی ہے، روز بروز بیٹری چلی جا رہی ہے۔ تو ہمیں ایکسپورٹس کو بڑھانے کے لیے پالیسی ریٹ کو فلیکسیبل کرنا پڑے گا۔ دوسرا یہ کہ ریمیٹنسز کے حوالے سے اگین وہی گرے چینلز کا یوزیج بڑھ گیا ہے، اس کے اوپر بھی پلیز ذرا کامنٹ کیجئے۔ دیکھیے آپ کا جب ڈفرینس ہوئی ہے، آپ نے آئی ایم ایف سے کہا تھا جی 1 روپے 2 روپے سے زیادہ کا فرق نہیں آنا چاہیے، لیکن آج بھی وہی ہے۔ اگر آپ دیکھیں اوپن مارکیٹ میں تو شاید یہ 305 روپے ہے یا اوپن مارکیٹ میں 330 روپے ہے، تو ڈفرینس تو بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ لوگوں کا اپنی کرنسی میں اعتماد ختم ہوا ہوا ہے۔ سب سے پہلے ایسے اقدام کیے جائیں سے اعتماد کی بحالی ہو کہ ہماری 17 روپے ایک مہینے میں، سوا مہینے میں بڑھ جانا وچ از آلموسٹ 6% کے قریب، تو یہ چیزیں تو سمجھ سے باہر ہے کہ گورنمنٹ کر کیا رہی ہے اس سلسلے میں۔ رائٹ، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب ایک چیز ہے جہاں سے کچھ ٹھنڈی ہوائیں آ سکتی ہیں، وہ ہے SIFC انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے؟ دیکھیے وہ لانگ ٹرم ہے، وہ بھی کوئی آپ شارٹ ٹرم میں تو کوئی چیز نہیں آتی نا۔ سب سے پہلے ہم اپنی پالیسیز اپنی ٹھیک کریں جس سے پرائیویٹ پارٹیز جو ہیں یا جو انویسٹمنٹس ہیں وہ لوکل بڑھے۔ لوکل انویسٹمنٹس ہوگی تو فارن انویسٹمنٹس بھی آئے گا، لیکن چیزیں ابھی تک کوئی ڈائریکشن ہے نہیں، اور کیئر ٹیکر والے تو ویسے ہی کہتے ہیں 90 ڈیز میں الیکشن کرانا ہے، جو بھی کرانا ہے، تو یہ ایک پالیسی دے نہیں پا رہے، ان کو فوری طور پہ اسٹیبلٹی چاہیے ملک کے اندر۔ رائٹ، تھینک یو سو مچ نواب صاحب، ہمارے ساتھ موجود تھے، کافی ڈیٹیل انالیسس، کچھ رینڈم ہم کہہ سکتے ہیں کہ پالیسیز دیکھی جا رہی ہیں اور انسٹنٹلی دیکھی جا رہی ہیں جس کا امپیکٹ کنسسٹنسی میں نہیں آ رہا ہے۔ میں ندیم صاحب سے پوچھنا چاہوں گی، ندیم صاحب انٹرنیشنلی جب ہم بات کرتے ہیں تو جو ہمارے کاؤنسل جنرلز ہوتے ہیں ان کی ایک ڈیوٹی ہوتی ہے کہ آپ یہاں کے لوگوں کو اکٹھا کریں اور یہاں کے لوگوں کو کچھ مارکیٹ کرنے کے لیے، جیسے آپ نے بتایا کہ بزنس کمیونٹی کو اکٹھا کر کے اور ان سے جو ہے وہ دوسرے ملک کو پروموٹ کریں، اسی طریقے سے آپ وہاں بھی کر سکتے ہیں۔ تو آپ کا کہنا یہ ہے کہ آپ مارکیٹنگ پوائنٹ آف ویو سے اپنا کردار ادا کرتے ہیں، تو کس ٹائپ کے ایگزیبیشنز آپ کرواتے ہیں؟ دیکھیے وہاں سولو ایگزیبیشن ہوتی ہے، پاکستان کی جو بھی ہم پاکستان بناتا ہے، ہم اسپیسیفکلی صرف پاکستان کی چیزوں کو، جی ہاں، وہاں پر جا کے شو ہوتا ہے۔ وہاں پر ہم مختلف جو کیمرونین بزنس مین ہیں ان کو انوائٹ کرتے ہیں، وہاں کے جو منسٹرز ہیں وہ آتے ہیں، اور ایک بہت بڑی ایگزیبیشن ہوتی ہے، وہاں لوگ آ کے اپنا آرڈرز پلیس کرتے ہیں، جو وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستانی جو چیزیں چاہیے وہاں سے آ کے وہ لیتے ہیں۔ تو آپ کے ٹینیور کے اسپین میں کیا کچھ بزنس بڑھا ہے؟ جو میں نے آپ سے پہلے کہا کہ جو ادارے اس میں ہیلپ کر سکتے ہیں، جو لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں، تھوڑا ان کو ریلیکسیشن چاہیے، جو بھی بزنس میں، کیونکہ وہ دور ہے، جو کیمرون ہے پاکستان سے بہت دور ہے، تو اس میں اگر فریٹ کا اور جو ان کے جو ٹیکسیز ہیں اس میں اگر تھوڑا سا وہ لینئنسی کا وہ ہو تو پھر کاروبار بڑھ سکتا ہے۔ اور وہاں پر ہم نے آپ سمجھے کہ بہت عرصے کے بعد آج مطلب پچھلے ہفتے جا کے پاکستانی کونسلیٹ کھلا ہے۔ اتنے عرصے سے وہاں کوئی پاکستانی کونسلیٹ نہیں تھا، ابوجا میں تھا، وہ بہت اچھا کام کر رہے تھے۔ جو نائجیریا میں پاکستان ہائی کمیشن تھا، ان کی اور ہماری کوشش ہے کیمرون کے اندر اب پاکستان کونسلیٹ کھل گیا ہے، ابھی لاسٹ ویک کھلا ہے۔ تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ اب کچھ آگے بڑھے امید ہے انشاءاللہ کہ وہ بھی کوشش کریں گے تو پاکستان کے جو کاروبار ہے اس میں اضافہ ہوگا انشاءاللہ۔ تو کیا آپ نے لسٹ بنا رکھی ہے، کیا کیا کام کرنے ہیں؟ اسٹارٹنگ اب ہو گئی ہے اسٹارٹ، تو پھر جیسے میں نے آپ سے کہا افریقن انہیں سب کچھ چاہیے، ان کے پاس کچھ نہیں بنتا، ان کے پاس منرلز ہیں، ان کے پاس آئل اینڈ گیسز ہیں،
उनके पास गोल्ड है, वो सब चीज़ें उनके पास है कि वहाँ इंडस्ट्री नहीं है, तो यहाँ मुख्तलिफ तो क्या वो बार्टर पे करते हैं सिस्टम पे, या फिर वो करेंसी में ट्रेड करते हैं? कौन सी करेंसी वहाँ है? ऐसी होती है, वहाँ सीफा चलता है, अच्छा। फ्रेंच फ्रैंक चलता है और सीफा चलता है। लेकिन हमारे मुल्क के जो कारोबारी लोग हैं वो वहाँ जहाँ ही मतलब वो गए लेकिन वहाँ जाकर कामयाब नहीं हो सके, क्योंकि जो उनको सहूलियतें चाहिए वो यहाँ से नहीं मिल रही थी। दूसरे जो मुल्क है, अब पूरा इंडिया का ज़्यादा कारोबार जो है वो इंडिया या यूरोपियन कंट्रीज़ में है, पाकिस्तान से बहुत थोड़ा सा है। राइट। इंडिया ने वो मार्केट्स कैप्चर किए हुए हैं, चाहे वो सूडान हो, चाहे वो एरिया, वो वाला सारा एरिया कैप्चर किया हुआ है। बहुत 50 साल 60 साल से वो वहाँ बैठे हुए बनिए हैं, वो अच्छा बड़ा काम कर रहे हैं। अच्छा। और पाकिस्तान क्योंकि कारोबारी काम होते हैं, तो लिहाजा जो इंडिया है वहाँ पर बहुत अच्छा काम कर रहा है हमसे। हम कोशिश कर रहे हैं, हमारे लोग जा रहे हैं, काम कर रहे हैं, लेकिन वो कामयाबी हासिल नहीं हो रही जो वो कर चुके हैं। राइट। मैं सलमान साहब से पूछूंगी। सलमान साहब, मैं आपसे कुछ ऐसे एक्सपोर्ट्स के हवाले से नंबर जनरेट करने की बात पूछूंगी। जैसे कैमरून की एक मिसाल हमारे सामने है कि फैसिलिटेशन ना होने की वजह से यहाँ से बिजनेसेस नहीं हो रहे। इस तरीके से और भी बहुत सारी मार्केट्स हैं हमारे पास, और ख़ासकर अगर हम बात करें, लोग कहते हैं यूरोपियन कंट्रीज़ को छोड़ दें, उनको भी नहीं छोड़ा जाए और यहाँ से भी बिज़नेस कर लिया जाए, तो हमारे जो अब हम देख रहे हैं नंबर, जैसे LSM के इस बार कम आए, तो कुछ चीज़ें मैनेज हो सकती हैं। डेफिनेटली हो सकती हैं। देखें, ये तो बहरहाल यकीनन ये बात है, इस चीज़ की कमी है जब हमारा एक पड़ोसी मुल्क जो जिसकी इन्वायरमेंट, जिसकी लोग, जिसकी हम जैसे ही लोग हैं, कोई वहाँ आसमान से उतरे हुए लोग नहीं हैं, पॉवर्टी ज़्यादा है वहाँ तो। दूसरा मुल्क, तीसरा मुल्क में कितने मुल्क जो हमारे साथ साथ बॉर्डर्स जिनके लगे हैं और बहुत से मुल्कों से हम बेहतर पोजीशन में हैं, जब वो हमसे कई गुना ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो व्हाई नॉट अस। सिंगापुर शायद उसका एरिया हार्डली कराची जितना होगा, आबादी उसकी हार्डली 35-50 लाख होगी, 450 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट है सिंगापुर की, जहाँ पे कुछ भी नहीं होता है, वो सब इंपोर्ट करके फिर री एक्सपोर्ट करते हैं। व्हाई नॉट अस? हम में क्या कमी है? देखें, सिर्फ विल है, प्लानिंग है, हमें एक लॉन्ग रन प्लानिंग करना होगी, हमें स्किल्ड लोग तैयार करने होंगे जो इन चीज़ों को समझ सकते हो, इन चीज़ों को, क्योंकि ये भी एक प्रॉब्लम है हमारे यहाँ, जो लेबर वहाँ जाती है, जो हमारे लोग इंटरेक्शन करते हैं, उनका नॉलेज या उनकी एजुकेशन स्टैंडर्ड इस लेवल का नहीं होता है कि वो मीट आउट कर सकें और वो वहाँ जाके वो कामयाबी से बात नहीं कर सकते। तो इसके लिए एक अच्छी पॉलिसी बनाने की ज़रूरत है। मैं एक आपके प्रोग्राम के हवाले से एक अनसर्टेनिटी, जैसे तवाब साहब ने जिक्र किया था पॉलिसी रेट के बारे में, तो मैं ये चाहूँगा, देखें, अनसर्टेनिटी वो फैक्टर होता है जो किसी भी कारोबार के लिए जहर कातिल होता है। अगर हमें पता हो कोई चीज़ बढ़ जाएगी या घट जाएगी, प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन जब अनसर्टेनिटी होती है कल क्या होगा, ये किसी भी कारोबार के लिए जहर कातिल होता है। इंटरेस्ट रेट के बारे में 2-3 रोज से मुसलसल र्यूमर्स हैं कि 2%, 3%, 4% बढ़ेगा। बात मीडिया चैनल ने गैर जिम्मेदारी की हद को क्रॉस करते हुए ब्रेकिंग न्यूज़ भी चला दी, लेकिन स्टेट बैंक की तरफ से ताहाल कोई भी नोटिस, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस, कोई ऐलान आ जाए, सिर्फ ये आ जाए कि भाई नहीं, अभी हम मॉनेटरी पॉलिसी अपने वक्त पे 14 सितंबर को ड्यू है, हम उस वक्त ही करेंगे या नहीं करेंगे। फेडरल की मैं आपको मिसाल दूंगा, फेडरल रिजर्व अमेरिका का जो स्टेट बैंक है, वो 1 महीना पहले सारी चीज़ें बता देता है कि हम इस तारीख को मॉनेटरी पॉलिसी करेंगे, इतना बढ़ सकता है, हमारा होगी ना, लेकिन अब एक र्यूमर चल रही है कि मीटिंग कल होगी, परसों होगी, उसका कोई क्लैरिटी नहीं है। कोई इवेंट आने से पहले घर में बच्चों को बता देते ना, एक इवेंट आ रहा है, तो बच्चे स्टोरीज बनाने लग जाते हैं। तो हमारे पाकिस्तान के मीडिया का भी कुछ ऐसा ही हाल हो रहा है, स्टोरीज बना रहे। क्यों आप अपने मुल्क के लिए ऐसे रूमर जनरेट कर रहे हैं? पीटीवी एक जिम्मेदार चैनल है, आपका प्रोग्राम इतनी जिम्मेदार, एक अच्छा प्रोग्राम, पॉजिटिव आप मैसेज देते हैं पाकिस्तान को, मैं अप्रिशिएट करता हूँ, लेकिन हमारा प्राइवेट चैनल का टारगेट्स कुछ और होता है, वो रेटिंग और इसमें होते हैं और आवाम को परेशान करके उनसे वो अपनी रेटिंग को इम्प्रूव करते हैं, ये हमें पता है। लेकिन स्टेट बैंक एक जिम्मेदार इदारा है, उनका ये फ़र्ज़ बनता है कि अब जो ये अभाम फैला हुआ है ये क्लियर कर दें। अगर वो आके वटेवर कल ही और यू बता दें, कल है कोई बात नहीं, अनसर्टेनिटी ख़त्म हो जाएगी, या 14 का ही होगी तो एक पॉजिटिव इम्पैक्ट आएगा मार्केट पे, इन्वेस्टर्स पे। और उसके साथ फेडरल रिजर्व, तो जब वो फेडरल रिजर्व ये बता देता है कि हम इस तारीख को मीटिंग करेंगे और इतना बढ़ाएंगे, वो पहले से बता देता है, या नहीं बढ़ाएंगे पहले से, ताकि देखिए सारे ट्रेड के फैसले इन्हीं चीज़ों के ऊपर डिपेंड करते हैं कि डॉलर का रेट क्या होगा, इंटरेस्ट का रेट क्या होगा, उसके बाद आप कारोबार की डील करेंगे। लेकिन अब आपको पता ही नहीं है कि उस दिन कारोबार, उस दिन इंटरेस्ट रेट क्या होगा, तो आप क्यों डील करेंगे? आप कहेंगे नहीं वेट करो, अभी भाई पता नहीं क्या सिचुएशन हो सकती है। तो
मैं समझता हूँ इन इदारों को थोड़ा सा एक्टिव होना चाहिए। मौजूदा जो केयर टेकर गवर्नमेंट है, प्रोफेशनल लोग हैं, आई थिंक वो इस मसले को भी टैकल करेंगे और इस चीज़ को भी ख़त्म करेंगे। यही वो वजह है जो आज स्टॉक मार्केट जो है वो दोबारा 1100 पॉइंट के करीब जो है नेगेटिव हुई है, कल भी हुई है, जस्ट बिकॉज ऑफ अनसर्टेनिटी, नथिंग एल्स। तो इसको दूर करना चाहिए, इन चीज़ों को, इस पर क्लियरिटी लेकर आएँ। और इस तरीके की बहुत सारी डॉलर से रिलेटेड बहुत सारी र्यूमर्स हैं कि 400 हो जाएगा, 350 हो जाएगा। नहीं भाई, ऐसा नहीं है। ये अभी इंपोर्टर्स के लिए काफ़ी अरसे के बाद एक विंडो खोली गई है, जिसकी वजह से डॉलर की एक प्रॉब्लम आ रही है। ये पता था ऐसा होना है, बट ये, लेकिन इस पर क्लियरिटी नहीं है। जब इस तरह की अफवाहें फैलाई जा रही हैं तो इदारों का काम है वो आके इसको क्लियर करें। फाइनेंस टीम इतनी ज़्यादा एक एक्सपीरियंस टीम है, तो ये बड़ा एक अच्छा मौका है बड़ा कि वो अच्छा भी मौका अपना इंटरवीन करके कुछ अच्छा सा अपना दे सकती है, कोई जी बिल्कुल दे सकती है, इनपुट डाल सकती है। अच्छा, मैं सलमान साहब आपकी मौजूदगी से फ़ायदा उठाते हुए स्टॉक मार्केट के हवाले से भी पूछना चाहूँगी, ये क्या दिखाई दे रहा है, इन्वेस्टर्स क्या करें? कल लास्ट ट्रेडिंग सेशन है, फिर उसके बाद नेक्स्ट वीक से मार्केट ओपन होगी। देखें, मेरी एडवाइस, अगर डायरेक्टली आप मार्केट के उसके बारे में पूछेंगे, पैनिक सेलिंग की कोई कतई ज़रूरत नहीं है। मार्केट इस वक्त अपने हिस्टोरिकल लो लेवल पर चल रही है और बहुत सारी अच्छी अनाउंसमेंट्स आई हैं, बहुत सारे अच्छे रिजल्ट्स आ चुके हैं, बहुत सारी अच्छी अर्निंग्स मौजूद हैं। पोटेंशियल स्टॉक्स में लिमिटेड बाय करना चाहिए, पैनिक सेलिंग नहीं करना चाहिए। इंशाल्लाह ये शॉर्ट टर्म की प्रॉब्लम है। मौजूदा टीम पे मुझे बड़ा भरोसा है, जो हमारी फाइनेंशियल टीम है, डॉक्टर शमशाद अख्तर बड़ी काबिल खातून है। यकीनन ये कुछ अरसे में, टाइम लगता है, 10-12 दिन हुए हैं, इट विल टेक सम टाइम। आई एम श्योर कि वो इस चीज़ को कंट्रोल कर लेंगी और ये मार्केट दोबारा बेहतरी की तरफ 100% जाएगी। राइट, मैं नदीम साहब से पूछूंगी। नदीम साहब, पाकिस्तान के लिए आपके क्या प्लान्स हैं? पाकिस्तान की, जब हम कैमरून के रिलेशनशिप के हवाले से बात करते हैं तो हमारे सोशल, हमारे इकोनॉमिकल और बायलैटरल तीनों रिलेशनशिप्स की हम बात करते हैं। आप क्या समझते हैं पाकिस्तान के लिए, यानी कि पाकिस्तान से कुछ एक्सपोर्ट्स बढ़े या पाकिस्तान से कुछ इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से एक्टिविटीज़ हो, कैसे देखते हैं? जैसे ये बात हुई कि पॉलिसीज़ पे है, अगर अच्छी पॉलिसीज़ बन जाती हैं, लोगों को सहूलियात दी जाएँ तो बहुत एक्सपोर्ट का यहाँ कैमरून में चांसेस है। कैमरून के अंदर बहुत बड़ी मार्केट है और क्योंकि कैमरून जो है वो डेडलॉक, वहाँ पर आसपास जितने मुल्क हैं, गबून, नाइजीरिया, इक्वेटोरियल गिनी, इनके पोर्ट नहीं है, तो वो कैमरून के पोर्ट यूज़ करते हैं। तो पाकिस्तान से अगर एक्सपोर्ट की जाए तो इतना बड़ा वहाँ एरिया है कि 4-5-6 मुल्क जो है वो वहाँ से हम एक मुल्क को ना देखें, हम वो 4-5 मुल्कों को देखें। जी हाँ, वहाँ पोर्ट्स नहीं है और कैमरून के पास पोर्ट है अपना, द्वाला पोर्ट। तो द्वाला के अगर यहाँ से हम भेज, वो बहुत बड़ी, अगर यहाँ से पाकिस्तान से लोग सपोर्ट करें, जो इदारे हैं वो सपोर्ट करें, ज़रूर इंशाल्लाह कामयाबी हो सकती है। और हम तो बहुत अरसे से लगे हुए कोशिश कर रहे हैं, जहाँ तक एक काउंसलर का काम होता है वो हम अदा कर रहे हैं इंशाल्लाह और करते रहेंगे। आपके रूट्स भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, आपने आपके फादर्स और फोरफादर्स की तरफ से आपने काफ़ी स्टार्ट किया है काम, तो आई होप कि आपके जो भी करें वो बेहतर हो इंशाल्लाह। राइट। और अगर हम सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो वो एरिया कैसा है पाकिस्तान के लिए बिजनेस? वो बहुत अच्छा है, क्योंकि देखिए हर मुल्क में कुछ ऐसे होते हैं एरियाज जहाँ जाना मना होता है, जो ना जाया जाए। वहाँ बहुत अच्छा लॉ एंड ऑर्डर है, बहुत अच्छे लोग हैं जो कैमरून है, ज़्यादा वाइल्ड नहीं है, बहुत मोहब्बत करने वाले हैं और वो ज़्यादा मतलब कारोबारी लोग हैं। वो ऐसे हंगी पैगी नहीं है। वहाँ पर आप काम करेंगे तो आपको अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा इंशाल्लाह। पाकिस्तान वहाँ पर एलसी खोलते हैं, बहुत से ऐसी कंट्रीज हैं अफ्रीकन जहाँ एलसी नहीं होती, टीटी पे काम करते हैं। वहाँ वो बैंक से अच्छा काम होता है, लोग वहाँ काम करना चाहें और इदारे सपोर्ट करें तो बहुत बहुत फ़ायदा, बहुत स्कोप है वहाँ पर इंशाल्लाह। स्कोप है बहुत ज़्यादा। अच्छा, एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से क्या पाकिस्तानी कुछ वहाँ जाके काम करते हैं? मतलब अगर ह्यूमन कैपिटल की बात की जाए तो वहाँ पर 88% रेट है उनका लिटरेसी का, कैमरून के अंदर 88%। और आप यकीन कीजिए कि जो बच्चे वहाँ से पीएचडी करने आते हैं, आप कभी उनसे अगर मुलाकात करें, इतने पॉलिश होते हैं, आप हैरान हो जाएंगे। ये कैमरून अफ्रीकन कंट्री के वो हैं। वहाँ पर पाकिस्तान से यहाँ आज तक कोई नहीं गया, मतलब कोई ऐसी कोई टीम नहीं गई जो वहाँ जाके कोई ऐसा कोई काम करे। हकीम सईद साहब ने एक दफ़ा कोशिश की थी, उन्होंने बड़ी कोशिश की, लेकिन वो बेचारे कामयाब नहीं हो सके, तो उनका राइट।
चलें, मैं सलमान साहब से पूछूंगी। सलमान साहब, इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगेन मैं बात करूंगी, अब इंडस्ट्रियलाइजेशन को कितना सपोर्ट होते हुए देख रहे हैं आप? क्योंकि जब हम बात कर रहे हैं ऐसे कंट्रीज़ की तो हमारे पास ऑप्शंस बहुत सारे मौजूद हैं, लेकिन एक तरफ पॉलिसी रेट और एक तरफ न्यू इंडस्ट्रीज़ का लगना थोड़ा डिफिकल्ट है। वो इंडस्ट्रीज़ जो चल रही हैं, अगर हम ऑटो की देखें तो न्यूज़ अगेन उस पर आ जाएंगे हम कि न्यूज़ आ रही है कि कोई प्लांट बंद कर रहा है, क्या है, तो इसके ऊपर ज़रा एक एनालिटिकल व्यू दें। देखें, जो रेवेन्यू जनरेशन है पाकिस्तान के, जहाँ बहुत सारे बोटल नेक्स हैं, हमारी मीशत में खामियां हैं और पुरानी चलती आ रही हैं 50 साल से 60 साल से, उसकी तवज्जो नहीं दी। उसमें एक सबसे बड़ी खामी, हम रेवेन्यू जनरेशन हम करते हैं पेट्रोल पे, गैस पे, इलेक्ट्रिसिटी पे, या वो प्रॉफिटेबल सेक्टर जो बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, फर्टिलाइज़र, ऑटो, सीमेंट, स्टील, हम उन पर टैक्सेस डाले जा रहे हैं और रेवेन्यू जनरेट वहाँ से कर रहे हैं। और रेवेन्यू इस वक्त जो IMF की कंडीशन है वो ये है कि रेवेन्यू में किसी सूरत में 1 रुपए की कमी नहीं होनी चाहिए। अगर 1 रुपए की भी कमी हुई, वो अपनी डील हम मुतासिर भी हो सकती है, उससे वो जवाबदेही भी तलब कर सकते हैं। तो सबसे बड़ा जो हमारी खामी है हमारे इन तमाम सेक्टर्स में कि हम बेतहाशा टैक्स्ड हैं ये, और प्रॉफिट मार्जिन बदस्तूर कम हो रहा है। इंपोर्ट ओरिएंटेड हम पहले ही हैं, हर चीज़ हम डॉलर ख़रीद के फिर मंगाते हैं, उसके बाद उसको बनाते हैं, फिर महंगी बिजली लेते हैं, उसमें इस्तेमाल करते हैं, फिर जब बेचने जाते हैं तो हमें प्रॉफिट मार्जिन हमारा कम हो जाता है। इसलिए बहुत सारी इंडस्ट्री, जिसमें ऑटो इंडस्ट्री सर फहरिस्त प्रॉब्लम का शिकार है, क्योंकि ये मुकम्मल इंपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री है। तो लिहाजा अब हमें चाहिए कि टैक्स का जो बर्डन है वो दूसरे सेक्टर जो 40-50 साल से कमा रहे हैं, खा रहे हैं, अनटैक्स्ड हैं, उन और बहुत कमा चुके हैं, जो सर्विसेज सेक्टर भी है, बेतहाशा सर्विसेज सेक्टर हैं, प्रॉपर्टी सेक्टर है, एग्रीकल्चर सेक्टर है, बेतहाशा ऐसे जगह हैं कि उनके ऊपर अब जाया जाए, उनको भी टैक्स नेट में लाया जाए, इन पर से बोझ कम करा जाए। देखें, टैक्सेस कम होंगे तो कारोबार बढ़ता है, आपके बिजनेसमैन कमा के देंगे, आपको एम्प्लॉयमेंट जनरेट करके देंगे। अच्छा, इन्फ्लेशन भी कम होगा जब वो चीज़ें सस्ती बिकेंगी तो उसकी डिमांड भी बढ़ेगी, लोग ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे। मैं बिजली की मिसाल ले लूँ, आजकल हो रहा है कि कम इस्तेमाल करें। बहुत से मुल्कों में मैं गया हूँ, यकीन करें वहाँ पे हुकूमत पाबंदी लगाती है कि लाजमी बिजली इस्तेमाल करो वरना हम जुर्माना करेंगे, इसलिए कि बिजली इतनी है। तो अगर हम बिजली सस्ती करेंगे, ज़्यादा देंगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग बिजली इस्तेमाल करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा एयर कंडीशनर चलाएंगे, लाइटें चलाएंगे, रात रात भर अपना इंजॉय करेंगे, वटेवर, तो कंजप्शन भी बढ़ेगी, रेवेन्यू भी जनरेट होगा, इंडस्ट्री भी तरक्की करेगी। तो हमें इन चीज़ों पर फोकस करके, और ये जो हमारी बेसिक खामियां देखें, जब तक ये दूर नहीं होगी, शॉर्ट टर्म या एडहॉकिज्म वाली पॉलिसीज़ जो है वो फॉर द टाइम बीइंग एक रिलीफ मिल जाता है, लेकिन कुछ अरसे बाद वही एक प्रॉब्लम बन के सामने आ जाती है, तो उससे हमें एहतियात करनी चाहिए। मैं नदीम साहब से कहना चाहूँगी, नदीम साहब, आप पाकिस्तान और कैमरून की आवाम के लिए कोई मैसेज देना चाहें, जो कि एक उनकी दोस्ती के लिए, खासकर उनकी ट्रेड के हवाले से, जो कि ज़रूरी है? पाकिस्तान से जो लोग जाना चाहें, हमारा कॉन्सुलेट उनके लिए, उनको वेलकम कहता है, हम हर तरह से हाजिर हैं। और जो लोग कैमरून से हैं, कैमरून से हमारा ताल्लुक़ है, वो कैमरून से हम जो हमारा अभी कॉन्सुलेट जो अभी हाल ही में वहाँ पर फॉर्म हुआ है, हम उनसे राब्ते में हैं और हमने उनको यहाँ से जो भी हमारे आइटम्स हैं सब उनको भेज दिए कि पाकिस्तान से आप ये काम कर सकते हैं, जो ऑलरेडी लोग कर रहे हैं। लेकिन और हमने यहाँ भी इस आपके शो के हवाले से हमारा कॉन्सुलेट हाजिर है, हम हर तरह से हाजिर है। अगर कोई बिजनेसमैन, कोई टूरिज्म के लिए, कोई विजिट के लिए जाना चाहते हैं तो बिल्कुल हम फैसिलिटेट करेंगे इंशाल्लाह। वेल, थैंक यू सो मच नदीम साहब, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। सलमान साहब का भी बहुत बहुत शुक्रिया, आज आप तशरीफ़ लाए। आज के दिन हमने डिस्कशन की खासकर बायलैटरल रिलेशंस के हवाले से। इंटरनेशनली रिलेशन स्ट्रॉन्ग होना पाकिस्तान की इकॉनमी को बूस्ट अप कर सकता है, साथ साथ जो एक्सपोर्ट की नीड है उसको भी फुलफिल किया जा सकता है। दैट्स इट। इसी नोट पर प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।